سٹی پولیس آفیسر راولپنڈی کیپٹن ریٹائرڈ محمد فیصل رانا نے پولیس دربار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کے بہادر افسران اور جوانوں کی کمبان سنبھالنے کے بعد خوشی اور فخر محسوس کر رہا ہوں۔ اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں ڈسٹرکٹ چیف رپورٹر راولپنڈی تصور محمود سے۔ جی تصور محمود، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی، راولپنڈی ایس پی پڑھور ڈویژن سید علی نے چارج سنبھال لیا۔ ایس پی سید علی قبل ازیں بھی بطور ایس پی پڑھور ڈویژن اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ چارج سنبھالنے کے بعد ایس پی پڑھور ڈویژن نے اپنے سٹاف سے میٹنگ بھی کی۔ میٹنگ میں سٹاف کو ہدایات جاری کیں کہ کوئی بھی سائل دفتر آئے تو اس کا مسئلہ ترجیح بنیادوں پر حل کیا جائے، کسی بھی کام میں کوتاہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ جی بہت شکریہ صبر محمود، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔